बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हेड ऑन और मैं हूं मुनीफ फारूक। अपने इस खुसूसी प्रोग्राम के सिलसिले के आखिरी प्रोग्राम में आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज जो सवालात हमारे सामने हैं उन पे भी बात करेंगे। आपको याद है कि मियां नवाज शरीफ साहब काफ़ी अरसा वतन से बाहर गुजारने के बाद वापस आए, उनकी जमात की हुकूमत बनी, वफाक में उनके भाई की हुकूमत, पंजाब में उनकी साहबजादी की हुकूमत। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब ने तकरीबन बैक सीट लिए रखी। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की बागडोर, और अगर उस हिसाब से देखा जाए वोटर को दोबारा अपनी तरफ माइल करने की जिम्मेदारी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा की है। लेकिन क्या वो ये तमाम काम करने में कामयाब हो पाएंगी? ये बहुत बड़ा और अहम सवाल है। इसके हवाले से राय जानते हैं अपने तज्ज़िया निगारों की, देखते हैं वो क्या कहते हैं। इसके बारे में मेरा ख्याल है कि कहना क़ब्ल अज़ वक्त होगा। अभी तक तो मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं वो उनके बारे में ये हम नहीं कह सकते कि वो कोई जो भी उनकी कारकर्दगी है उसके ऊपर बहुत लोग बहुत बात कर रहे हैं, बहुत अच्छी बातें भी कर रहे हैं, लेकिन वो निकाल पाएंगी इससे या नहीं, ये कहना क़ब्ल अज़ वक्त। देखिए, पंजाब इन वैक्यूम बात नहीं होगा। ये अल्टीमेट फैसले होंगे कि इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के ताल्लुकात आज से कुछ साल बाद, 1 साल बाद, 2 साल बाद किस नहज पे होते हैं, किस नेचर के होते हैं। बिकॉज मुल्क में इस वक्त पोलिटिकल डिवाइड बहुत शार्प है, बहुत ज़्यादा है, और मेरा नहीं ख्याल कि डेवलपमेंट की कोई चीज़ें इस बयानी को बदल पाएंगी। ये बयानिया फॉर एंड अगेंस्ट इस्टेब्लिशमेंट है, फॉर एंड अगेंस्ट इमरान खान है, सब कुछ है। सो आई थिंक ये जो बड़ी पिक्चर है वो ज़्यादा डिसाइड कर पाएगा कि मुस्लिम लीग का फ्यूचर क्या है। जो इस वक्त तो मुझे उनका पॉपुलैरिटी कहीं पे बढ़ती नज़र नहीं आ रही। मरियम नवाज़ मेहनत तो बहुत कर रही हैं, बहुत से प्रोजेक्ट्स को जो है वो उन्होंने फीते भी उसके काटे हैं। उनमें से चंद प्रोजेक्ट्स जो हैं वो पिछली हुकूमत के भी थे, चंद उन्होंने खुद भी शुरू किए हैं, नो क्वेश्चन अबाउट दैट। अच्छा काम कर रही हैं, लेकिन मेरे ख्याल में रास्ता बड़ा दुश्वार गुजार है। इवन दो मिसाल के तौर पे अगर गाड़ी जो है वो लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ चले और मोटरवे के ऊपर अगर वो चलना शुरू हो तो मैं अगर इसे कहूँ कि अभी तो भेरा भी नहीं आया, अभी तो कलर का हार भी नहीं आया, तो इस्लामाबाद तक जो है ये सफ़र कैसा होगा? अभी बहुत इस्लामाबाद दूरस्त अगर मैं इसको कहूँ तो फ़िलहाल गाड़ी जो है वो चमचमाती है, गाड़ी जो है वो बड़ी पॉलिश हुई हुई है। पंजाब हुकूमत की ड्राइविंग भी बड़ी ज़बरदस्त हो रही है, सेफ़ ड्राइविंग हो रही है, सीट बेल्ट पहन के हो रही है, सब कुछ हो रहा है। लेकिन गाड़ी क्या भेरा क्रॉस करके, कलर का हर की पहाड़ियों को क्रॉस करके इस्लामाबाद तक पहुँचेगी या नहीं? मेरे ख्याल में बड़ा लंबा सफ़र है, इतनी जल्दी इस सवाल का जवाब दिया नहीं जा सकता। मरियम नवाज़ क्या पंजाब में नून लीग की मकबूलियत को बढ़ा पाएंगी या उनकी मकबूलियत में इजाफा कर पाएंगी? ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देख लें, मीडिया की हद तक, इश्तिहारात की हद तक तो उनकी मकबूलियत आसमानों को छू रही है। वो तो किसी बैरून दौरे पे भी जाएं तो 10-10 वीडियोस दिन में आती हैं। मकबूलियत तब होती है आपकी आवाम के अंदर जब आप आवाम के हकूक़ को प्रोटेक्ट करें, राइट्स को प्रोटेक्ट करें। ये वो ज़माना नहीं है कि आप अपने वालिद के नाम पे हॉस्पिटल बना दें या अपने किसी जमात के लीडर के नाम पे कोई ट्रेन सर्विस शुरू कर दें, कोई नया एयरपोर्ट बना दें। ये राइट्स का दौर है। इस दौर में लोग राइट्स मांगते हैं। मरियम बीबी अगर अपनी मकबूलियत में इजाफा करना चाहती हैं, वो ये कहती हैं कि जी मैं पंजाब में आवाम को फ्री वाईफाई दूंगी। दूसरी जानिब एक्स के ऊपर पाबंदी लगी हुई है, दूसरी जानिब कोई बात करे सोशल मीडिया के ऊपर तो उसके ऊपर मुकदमा हो जाता है। तो ऐसे अगर मकबूलियत में घर में बैठ के इजाफा करना है, अपनी मर्ज़ी से, अपनी मर्ज़ी के दानिशवरों से इजाफा करवाना है, वो तो इजाफा इतना ज़्यादा हो चुका है कि अब मज़ीद मैं उसमें इजाफा नहीं कर सकता, उसमें कोई गुंजाइश नहीं बची। बाकी जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, 365 न्यूज़ वाले बड़े ज़बरदस्त सहाफ़त करते हैं। आप लोग कैमरा अपना माइक उठा के चले जाएं, सिर्फ लाहौर ही घूम के देख लें, आपको पता चल जाएगा कि उनकी मकबूलियत में कितना इजाफा हुआ है। पंजाब में मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत देखिए, मरियम नवाज़ के साथ कुछ एडवांटेजेस हैं, कुछ डिसएडवांटेजेस एसोसिएटेड हैं, कुछ प्रॉस हैं, कुछ कॉन्स हैं, कुछ बेनिफिट्स हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो उनके बेनिफिट में नहीं जा सकती। एक तो उनके साथ नवाज शरीफ का टैग है, नवाज शरीफ की साहबजादी हैं, तो एक इमोशनल अटैचमेंट मौजूद है। फिर वो नौजवान हैं, पहली बार चीफ मिनिस्टर बनी हैं, तो उनके साथ कोई बैगेज नहीं है, कोई पॉलिटिकल बैगेज नहीं है, कोई गवर्नेंस का बैगेज नहीं है, और काम अच्छा कर रही हैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा। लेकिन मैं समझती हूँ कि वो जो एक इनकलाबी तासुर था ना, जो शहबाज शरीफ के साथ अटैच था,
جو گورننس کا ایک تاثر، شہباز شریف کے ساتھ عوامی خدمت کا ایک تاثر، وہ مریم نواز ابھی اچیو نہیں کر سکی. لیکن اس کی وجہ ایک غالباً یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ابھی ان کو عرصہ ہی کتنا ہوا ہے. شہباز شریف تو کئی ادوار کے چیف منسٹر رہے ہیں اور ان کی ایک بڑی گرپ رہی بیوروکریسی میں پنجاب میں. سو مریم نواز کو آئی تھنک وہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ ابھی دینا چاہیے. لیکن مقبولیت اور پھر مریم نواز شریف، ٹھیک ہے نواز شریف کی صاحبزادی ہیں لیکن وہ نواز شریف نہیں ہیں. ووٹ بینک جو ایموشنل سینٹیمنٹل ہے وہ ابھی بھی نواز شریف کا ہے. مثال کے طور پہ آپ نواز شریف کو اگر ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ منظر نامے سے ذرا غائب کر دیں، ویسے وہ خود بھی منظر نامے سے غائب ہے، نواز شریف نے خود کو ہی از خود مائنس کر لیا ہے، نہ جانے کیوں. لیکن اگر آپ نواز شریف کو ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ مثال کے طور پہ منظر سے غائب کر لیں تو کیا مریم نواز شریف کے نام کا ووٹ پڑ سکتا ہے یا شہباز شریف کے نام کا ووٹ پڑ سکتا ہے؟ تو فی الحال جواب ہوگا کہ غالباً نہیں. کچھ کہیں گے کہ غالباً ہاں، جن کے بہت زیادہ ایموشنل اٹیچمنٹ ہو. لیکن ابھی وہ سپیس نہیں لے سکی مریم نواز شریف. تو پنجاب میں نون لیگ کی مقبولیت کو بحال کروانے، پھر ایک فیکشن موجود ہے جس میں بہت دراڑ پڑی ہے، لیکن بہرحال وہ فیکشن تھوڑا بہت موجود ہے پاکستان تحریک انصاف کی لائلٹی کا، سمپتھی کا، خاص طور پر لاہور میں. سو اس کو ابھی تک کریک نہیں کر سکے، اسے ابھی اس پہ کریک ڈاؤن ابھی نہیں ہو سکا. کریک ڈاؤن ناٹ دیٹ ان دا سینس کہ جی آپ کوئی ان پہ ہتھوڑا چلا دیں. کریک ڈاؤن کی پولیٹیکل کریک ڈاؤن مثال کے طور پہ کہ آپ اس کو بھی توڑ نہیں سکے، آپ ان کے دلوں میں ابھی گھر نہیں بنا سکے. نوجوان بڑی حد تک مریم نواز شریف سے جو ہے وہ انسپائرڈ ہیں، لڑکیاں ان سے انسپائرڈ ہیں، لڑکے نوجوان ان سے انسپائرڈ ہیں، لیکن وہ مجھے کم از کم سینٹرل پنجاب کی حد تک نظر آتا ہے. سدرن پنجاب کیا مریم نواز شریف اس طرح سے انڈریس کر سکی ہیں؟ کیا مریم نواز شریف کی کتنی ایکٹیویٹیز آپ کو سدرن پنجاب میں نظر آئی ہیں؟ تو میرا خیال ہے کہ پنجاب کے دیگر علاقوں میں بھی فوکس کریں، اور ایسا نہ ہو کہ مریم نواز شریف پر بھی وہی ٹیگ لگ جائے کہ جی آپ صرف لاہور یا سینٹرل پنجاب کو جو ہے فوکس کرتی ہیں. تو اس میں ابھی وقت لگے گا مریم نواز شریف کو پنجاب میں نون لیگ کی مقبولیت کو ریسٹور کروانے میں، اور اس میں نواز شریف کا بہت کردار ہو سکتا ہے، لیکن وہ اپنے کردار کو خود ہی مائنس کر بیٹھے ہیں، نہ جانے کیوں. ٹف کام ہے، کوشش کر رہی ہیں، وہ نظر آ رہا ہے ان کی ایک سال میں ہمیں نظر آتا ہے کہ کچھ کام ہوئے. اسپیشلی میرے نزدیک باقی چھوڑ دیں 2-3 بڑے اہم کام ہیں جو ہوئے ہیں، جو لوگ بھی اپریشیٹ کر رہے ہیں. ایک صفائی کروائی ہے انہوں نے جو ہو رہی ہے، اور مزید کی ضرورت ہے. ابھی اس کمپین کو جاری رہنا چاہیے. تجاوزات جو تھیں وہ اس پہ لوگ بڑے خوش ہوئے ہیں. اب شہر تھوڑے تھوڑے کھلے لگنا شروع ہو گئے، شہر اب سانسیں لینا شروع ہو رہے ہیں، وہ بڑی اچھی کمپین نظر آ رہی ہے. تیسری جو انہوں نے ای ٹینڈرنگ شروع کی تھی، کیونکہ یہ پہلے جو ہوتی تھی ڈپٹی کمشنر کے ذریعے یہ ٹینڈر ہوتے تھے، تو اس میں ایم این ایز ایم پیز جو ہیں اپنے کوئی وہ کنٹریکٹر لے آتے تھے. سب تو نہیں کرتے تھے، کمیشن نہیں کھاتے تھے، لیکن یہ اکثریت تو لیتی تھی. تو اس میں کوئی وہ بتایا جاتا ہے 120-30 بلین روپیز کا کمیشن جاتا تھا جو ایم پیز ایم این ایز کی جیب میں جاتا تھا. میں پھر کہہ رہا ہوں سب کی نہیں میں بات کر رہا، اچھے لوگ بھی ہیں، اچھے ایم این ایز ایم پیز بھی تھے جو نہیں لیتے تھے، لیکن اکثریت کے بارے میں یہ شکایتیں آتی تھیں. اب انہوں نے ای ٹینڈرنگ شروع کر دیا کہ ڈپٹی کمشنر کے ذریعے کرنے کی ضرورت نہیں ہے ٹھیکیدار کو، وہ سیدھا آن لائن جائے، بڈ کرے اور اپنا کنٹریکٹ لے، اور کسی کو کمیشن دینے کی ضرورت نہیں. سو اس سے بڑا فرق پڑا ہے. وہ بتایا جا رہا ہے کہ جناب 100-150 بلین روپیز جو کمیشن میں جاتا تھا وہ بچا ہے. باقی ابھی 1 سال ہوا ہے، لیٹ سی کہ ایک مطلب بڑا ٹاسک ہے، بڑا چیلنج ہے. نواز لیگ نے جیسے پنجاب کو لوز کیا اور پی ٹی آئی نے اپنی پاپولیرٹی وہاں پہ اسٹیبلش کی ہے. عمران خان صاحب کا کرزما ان کی پارٹی کا سٹیل بولتا ہے. دیکھتے ہیں جی عمران خان یہ مریم نواز صاحبہ کیسے اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں، کمپیٹ کر سکتی ہیں. وی ول سی. دیکھیں جس طرح کی اس وقت وہ پرفارمنس دے رہی ہیں اور ان کی ٹیم جس طرح سے کام کر رہی ہے، ان کا کمپیریزن کیا جا رہا ہے باقی صوبوں سے، اور وہ صرف ان کی اپنی جماعت یا لیڈرشپ نہیں، باقی جو انڈیپینڈنٹ جو سیاستدان ہیں یا انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ ہیں وہ بھی اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ وہاں پر محنت ہو رہی ہے اور مریم نواز جو ہے وہ فرنٹ سے لیڈ کر رہی ہیں. لیکن کی ان کے لیے یہ ہے کہ وہ اپنا جو نون لیگ کا ووٹر ہے جو کہ روٹھا ہوا تھا، یا نون لیگ کا جو کارکن ہے، ان کے ساتھ وہ کتنا کنیکٹ کر پاتی ہیں، دوبارہ سے ان کو کتنا انوالو اور انگیج کر پاتی ہیں. اور سب سے بہتر یہ، سب سے جو میرے خیال میں امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ اگر ہمیں ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ نظر آئے، جو کہ مریم نواز جو جس طرح سے پرفارم کر رہی ہیں، عوام کو ریلیف ملنا اگر شروع ہو
اور گراؤنڈ لیول پر مسلم لیگ نون کی مقبولیت جو ہے وہ بالکل پنجاب کی وہ سب سے بڑی سیاسی جماعت رہی ہے، ابھی بھی بہت بڑی وہ سیاسی جماعت ہے. تو دوبارہ سے مقبولیت کے اس عروج پر مریم نواز میں کیپیبلٹی ہے کہ وہ پہنچا سکتی ہیں، لیکن اس میں یہ ہے کہ ان کی پرفارمنس اسی طرح جاری رہے اور عوام پھر یہ کہیں کہ بالکل مریم نواز جو ہیں وہ عثمان بزدار سے 100 ٹائمز بیٹر ہیں when it comes to performance. یہ رائے آپ نے جانی. اب سوال یہ بھی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا جو ایک زبردستی کا اتحاد ہے، میں زبردستی کا اس لیے کہتا ہوں کہ یہ آپ کو پتا ہے کہ غیر فطری اتحاد ہے، یہ کب تک چلے گا؟ اس وقت تک جب تک یہ اسٹیبلشمنٹ چاہے گی، یا اس وقت تک جب تک یہ دونوں جماعتیں چاہیں گی؟ لیکن اس کا جواب آپ لیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. سوال یہی ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ایسے ہی چلتا رہے گا ان کا معاملہ، یا یہ الائنس یا زبردستی کا الائنس زیادہ عرصے نہیں چل سکتا؟ ہمارے نامور تجزیہ نگار کیا کہتے ہیں ذرا سن لیتے ہیں. میرا خیال ہے کہ جو بھی اس وقت کینال کا تنازع ہے اور جو صورت اختیار کر گیا پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، بہت مشکل ہوگا کہ وہ سندھ میں اپنی کانسٹیٹوئنسی کو مطمئن کر سکیں. اور اگر وہ مطمئن نہیں کر سکیں گے، یہ پروجیکٹ بند نہیں ہوگا یا اس کے اوپر ان کے تحفظات دور نہیں ہوں گے. اور وہ تحفظات عوام کے یہی ہیں کہ یہ 6 جو نہریں ہیں ان کو بند کر دیا جائے. تو میرا نہیں خیال کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے آسان ہوگا کہ وہ حکومت کے ساتھ آگے چلے. لیکن اگر وہ چلتے ہیں تو اس صورت میں ان کی جو کانسٹیٹوئنسی ہے سندھ کی، وہ ان کے خلاف ہو سکتی ہے. ان دونوں کی مجبوری عمران خان ہے، ان دونوں کا اکٹھا ہونے کی وجہ عمران خان ہے. اس لیے ان کا الائنس ڈیپینڈ کرتا ہے کہ عمران خان کے فیوچر میں کیا ہوتا ہے. دیکھیے ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے، مسلم لیگ کو بھی سمجھ آ گئی تھی اور پیپلز پارٹی کو بھی، کہ ان میں سے اکیلا کوئی ان سے مقابلہ نہیں کر پا رہا تھا. سو دے ہیو ٹو اسٹے ٹوگیدر. یہ مشترکہ مفادات کاؤنسل ہے ان کا جو الائنس ہے. سو واٹ ہیپنس ٹو عمران، یہ چیز فیصلہ کرے گی واٹ ہیپنس ٹو نواز شریف اینڈ زرداری صاحب کا الائنس. ان کا الائنس ایک غیر فطری الائنس ہے، لیکن عمران خان کی مخالفت ایک فطری مخالفت ہے. سو یہ بڑی انٹر لنکڈ ہیں ساری چیزیں، یہ ویکیوم میں نہیں ہیں، ساری انٹر لنکڈ ہیں. میرے خیال میں پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان جو اتحاد ہے وہ اس گوند کا نام جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے. جس طرح وہ کہتے ہیں نا فیویکول کا ایک جوڑ ہوتا ہے، وہ جڑ جائے تو وہ اسے الگ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو یہ جوڑ بیسکلی اسٹیبلشمنٹ کی بنیاد کے اوپر بنا ہوا ہے. تو جب تک وہ نہ چاہے، یہ ایون دو ناراضگیاں ہوں گی، گلے شکوے ہوں گے، میڈیا میں ایک دوسرے کے حوالے سے تند و تیز قسم کے بیانات بھی شاید آئیں گے. اگر آپ کو یاد ہو گورنر پنجاب نے ڈائریکٹلی عطاءاللہ تارڑ کی کریڈیبلٹی پہ سوال اٹھا دیا تھا کہ جناب وہ الیکشن کس طرح جیت گئے تھے. پیپلز پارٹی جو ہے وہ پبلک ڈومین میں آ کے کہہ چکی ہے کہ جناب ہم سے ہمارے وعدے پورے نہیں کیے جا رہے، پنجاب کے اندر جو ہمیں اسپیس ملنی چاہیے تھی، ہماری مرضی کے ٹرانسفر پوسٹنگز نہیں ہو رہی، ہمیں فنڈز کے حوالے سے بھی پرابلم ہے. یہ سارا کچھ چل رہا ہے، ایک دوسرے سے شکوے شکایتیں ہو رہی ہیں. بٹ حکومت ختم کرنے کے حوالے سے، اتحاد کو توڑ دینے کے حوالے سے دونوں سائڈیں جو ہیں وہ وہاں تک نہیں جا رہی، کیونکہ شاید ان کو بھی پتا ہے کہ اگر ہم نے آپس میں ایک دوسرے کا ساتھ چھوڑ دیا، ہاتھ چھوڑ دیا، تو دروازے کے اوپر جو ہے وہ عمران خان صاحب پی ٹی آئی کو لے کے وہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں. اور میرا خیال میں دونوں ہی چاہیں گی کہ کم از کم وہ جو ہیں واپس حکومت میں کسی صورت نہ آئے. اچھا، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا اتحاد کب تک چلے گا؟ اور یہ جو نہروں کا کینال کا تنازع ہے، کیا اس کی وجہ سے یہ اتحاد ٹوٹ جائے گا؟ یہ بھی بڑا ایک انٹرسٹنگ چیز ہے جی. سب سے پہلے آپ نے دیکھا کہ گزشتہ برس صدر زرداری کی زیر صدارت وہ اجلاس ہوا جس میں یہ نہریں نکالنے کی بات ہوئی. صدر زرداری کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے، پریزیڈنٹ آف پاکستان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے، اسی ایکس سے جس کے اوپر پابندی ہے، اسی سے جناب بیان جاری کیا گیا کہ بڑا زبردست اجلاس ہوا. صدر مملکت نے ان کو ہدایات جاری کیں. یہ بھی کہا گیا کہ جو نہریں ہیں ان کی سائڈز کو کنکریٹ سے آپ مضبوط کریں تاکہ وہ پائیدار بھی ہوں. اب اچانک ان کو بیچ میں کیا مسئلہ آ گیا؟ جب سندھ میں احتجاج شروع ہوا تو مسئلہ آ گیا. کیا اس کے اوپر اتحاد ٹوٹے گا؟ جب ان کے اپنے مفادات کو خطرہ ہوگا تب اتحاد ٹوٹے گا. جب ان کا کوئی بڑا گریٹر انٹرسٹ کہیں اور ان کو نظر آ رہا ہوگا تب ان کا اتحاد ٹوٹے گا. سندھ کی عوام کے رائٹس کے اوپر یا کسی اور قومی مسئلے کے اوپر یہ اتحاد مجھے ٹوٹتا ہوا نظر نہیں آ رہا. نہیں، میں نہیں سمجھتی کہ کینال تنازع ان کے اتحاد کے خاتمے کی وجہ بن سکتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس تنازع کو حل کر لیا جائے گا. ابھی تو رمضان تھا، چونکہ رمضان سے کچھ دن قبل ہی، کچھ ہفتے قبل ہی یہ تنازع جو ہے بلاول بھٹو صاحب نے، پیپلز پارٹی نے اٹھایا. پھر بیچ میں رمضان آ گیا، پھر عید آ گئی. تو میرا خیال ہے کہ اس کے بعد ابھی بجٹ آنا ہے،
बजट में वोट देना है, पीपल्स पार्टी के वोट की बहुत ज़रूरत है, तो पीपल्स पार्टी इस एवेन्यू को, इस ऑप्शन को इस्तेमाल करेगी कि मुस्लिम लीग नून को मैनूवर करे, मैनिपुलेट करे, एंड पॉजिटिवली मैनूवर एंड मैनिपुलेट, नॉट नेगेटिवली, क्योंकि जो केनाल मंसूबा है उस पर पीपल्स पार्टी का जो इख्तलाफ राय है, जो उनका मौक़िफ़ है, वो बहुत हद तक दुरुस्त है, उसमें पीपल्स पार्टी दुरुस्त कह रही है। सो मेरा ख्याल है कि या तो CCI का इजलास बुला लिया जाएगा, या वज़ीर आज़म की मुलाकात हो जाएगी सदर से, या वज़ीर आज़म की बिलावल भुट्टो के साथ मुलाकात हो जाएगी, तो मुलाकातों में ये मसला हल हो जाएगा केनाल तनाज़े का। बजट भी आने वाला है, तो हुकूमत की मजबूरी है कि पीपल्स पार्टी के वोट लाजमन हो तो बजट मंजूर करवा सकेगी, वो ना हुआ तो फिर तो हुकूमत का ही धड़न तख्ता जो है वो हो सकता है। लेकिन बहरहाल उस हद तक नौयत नहीं जाएगी, और इस मामले को जो केनाल तनाज़ा है इसको हल कर लिया जाएगा बजट से पहले। ये कम से कम रीडिंग है मेरी, और ऐसा होता हुआ नज़र भी आ रहा है। और ये पार्टनरशिप मेरा ख्याल है कि जब तक शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म हैं तब तक ये पार्टनरशिप चलेगी। पीपल्स पार्टी कोई भी ऐसा ड्रास्टिक स्टेप लेने से मेरा ख्याल है कि गुरेज करेगी। पीपल्स पार्टी की ये हिस्ट्री नहीं है, पॉलिटिकल हिस्ट्री नहीं है, ख़ासतौर पर रीसेंट हिस्ट्री, कि वो डेमोक्रेसी को डीरेल करें इस तरीके से। और अब वो खुद भी कह चुके हैं, बिलावल भुट्टो भी ऑन रिकॉर्ड हैं बहुत दफ़ा, पीपल्स पार्टी सदर भी कह चुके हैं कि जो भी हो हमें इस हुकूमत के साथ चलना है। अपने जो पार्लियामेंट के साथ मुश्तरका इजलास में खिताब था उससे भी सदर साहब ने ये कहा था। सो ये पार्टनरशिप मेरे ख्याल है कि अभी चलेगी, इसमें कोई बहुत बड़ा आपको दरार या कोई बहुत बड़ी चीज़ आती हुई नज़र नहीं आ सकती, ना आएगी। आई डाउट दोनों के पास कोई ऑप्शन नहीं है। एक तो एस्टेब्लिशमेंट पीछे खड़ी हुई है, ये अलायंस एस्टेब्लिशमेंट का बनवाया हुआ है, नवाज़ लीग का और पीपल्स पार्टी का, इन दोनों से ज़्यादा वो इसमें दिलचस्पी रखते हैं। सो वो इनको पीछे बैठ के मामलात को हल करते रहेंगे। सो मुझे नहीं लगता कि पीपल्स पार्टी और नवाज़ शरीफ साहब के दरमियान छोटी मोटी तकरीरें शकरीरें कौमी असम्बली में, मीडिया पे, टॉक शोज़ में, ट्विटर पे वो लड़ाइयाँ चलती रहेंगी, लेकिन उनकी बहुत बड़ी कोई पॉलिटिकल लड़ाई का मुझे ख़तरा नहीं है। दोनों के स्टेक्स हैं इस बिज़नेस में, सियासत में, दोनों बेनिफिशरीज़ हैं, वो क्यों लड़ेंगे? एक सदर बैठा हुआ है मतलब पीपल्स पार्टी का, उधर चेयरमैन सेनेट बैठा हुआ है, उनके गवर्नर बैठे हुए हैं, बहुत बड़ा हिस्सा लिया है जरदारी साहब ने, हालांकि पंजाब में इतनी बड़ी प्रेजेंस भी नहीं थी, फिर भी लिया हुआ है उन्होंने। ऐसे उन्होंने वहाँ पे वो सिंध की हुकूमत ली हुई है। अभी वो उनका बिलावल साहब का आ रहा है कि बिलियन रुपीज़ का उनको एक सवाबदीदी फंड दिया जा रहा है डेवलपमेंट के नाम पर। तो और क्या चाहिए पीपल्स पार्टी? कनाल के नाम पे रोला डाली रखेंगे, वो बिल्कुल उन्हें बात करनी चाहिए अगर उन्हें लगता है कि उनके सिंध के उससे मफादात या सिंध के लोगों के मफादात उससे चोलिस्तान की नहर से कंप्रोमाइज़ हो रहे हैं, तो उन्हें ज़रूर बात करनी चाहिए पीपल्स पार्टी को और हुकूमत को उनको सुनना चाहिए। वो जरदारी साहब की एक स्टेटमेंट थी 2 हफ्ते पहले कि हमारी मजबूरी है, तो जब तक मजबूरी है तो ऑब्वियसली वो तो चलेगी, लेकिन ये मजबूरी लंबे अरसे की है। जब तक शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर हैं ये मजबूरी रहेगी। देखिए एक चीज़ हमें नहीं भूलनी चाहिए, इस वक्त इस सिस्टम की मौजूदा जो सेटअप है, बेनिफिशरी सिर्फ नून लीग नहीं है। ऑल्दो नून लीग की पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में गवर्नमेंट है, वफाक में गवर्नमेंट है, लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि 2 सूबों सिंध और बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, 2 गवर्नर्स पंजाब और KP में पीपल्स पार्टी के बैठे हुए हैं, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी का ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है। तो अगर देखा जाए तो बेनिफिशरी है पीपल्स पार्टी, और पीपल्स पार्टी भी नहीं चाहेगी कि किसी तरह ये जो है डिस्टेबलाइज हो, मजीद पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बढ़े, क्योंकि उसका नुकसान जो है वो नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों को होगा। और इसके अलावा जो अहम बात है वो ये है, देखें कि पीपल्स पार्टी के गिले शिकवे अपने हैं। पीपल्स पार्टी जो है वो पंजाब में परफॉर्म करना चाहती है, पंजाब में दोबारा से ग्राउंड बनाना चाहती है, और पंजाब में नून लीग की इस वक्त गवर्नमेंट है। तो ज़्यादा इश्यूज जो हैं, एक तो सिंध कैनाल का जो नहरों वाला जो इशू बना, वो पीपल्स पार्टी के लिए थोड़ा सा उसमें इशू ये है कि सिंध के अवाम जो हैं वो काफ़ी इस मामले पर नाराज़ हैं। तो ये मामला अगर सॉर्ट आउट हो जाता है, और जहाँ तक हमारी इतलात हैं शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस मामले में ही इज़ लुकिंग इनटू इट, तो मेरा नहीं ख्याल कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के रस्ते जो हैं वो जब तक प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब हैं वो जुदा हो जाएंगे। पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान एक हार्ड स्टेट बनना चाहिए और इसे एक हार्ड स्टेट बनाना होगा। पाकिस्तान बतौर हार्ड स्टेट कैसा होगा? कुछ झलकियां तो आपको नजर आई पिछले कुछ दिनों में, लेकिन पाकिस्तान के नामवर सहाफी क्या कहते हैं जानेंगे आप एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। पाकिस्तान बतौर हार्ड स्टेट कैसा होगा? इन नामवर सहाफियों की राय यकीनी तौर पर आपको हैरान कर देगी।
میرا خیال ہے کہ ہارڈ سٹیٹ تو بننا پڑے گا، کیونکہ ہم سافٹ سٹیٹ ہیں اور اتنی سافٹ ہیں کہ کوئی بھی آ کے ہماری سالمیت کو روند جاتا ہے، ہمارے آئین کو روند جاتا ہے، پاکستان کی سرحدوں کو روند کے چلا جاتا ہے. افغانستان سے لوگ آتے ہیں، آ کے پولیس کو مار کے چلے جاتے ہیں، پاکستانی افواج کے مورچوں کے اوپر حملہ کر کے چلے جاتے ہیں، ہماری مسجدوں کے اندر بم پھاڑ کے چلے جاتے ہیں، جو سراسر زیادتی ہے. اور میرا خیال ہے ایک ہارڈ سٹیٹ بننا پڑے گا. یہ دنیا کو میسج دینا پڑے گا کہ اگر کسی بندے نے گڑبڑ کی پاکستان کے ساتھ تو ہم اسے چھوڑیں گے نہیں، بالکل امریکہ کی طرح. کہ دیکھیں امریکنز کو اگر ایک بندہ مطلوب ہے تو وہ 20-20 سال لگاتے ہیں اس کے پیچھے، بڑا پیسہ لگاتے ہیں. جس طرح اسامہ بن لادن تک وہ پہنچے، جس طرح شریف اللہ کو انہوں نے پکڑا، تو وہ ایک ہارڈ سٹیٹ ہے. وہ کہتی ہے کہ آپ نے اگر ہمارے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی تو ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں. تو پاکستانی ریاست کو بہرحال یہ بننا پڑے گا، اور اگر یہ نہیں بنتی تو پھر پاکستان جو ہے اس کا فیوچر بڑا خراب ہے. اور میرا خیال یہ ہے کہ اسٹیٹ نے انڈرسٹینڈ کر لیا ہے کہ اس طرح یہ اسٹیٹ نہیں چل سکے گی، ہمیں ذرا سختی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. میرا خیال ہے کہ پاکستان نے ہارڈ سٹیٹ تو بہت بن لی ہے، پاکستان کو سافٹ سٹیٹ ضرور بننا چاہیے. ایک طرف ہارڈ سٹیٹ کا مطلب اگر یہ ہے کہ بغیر کسی قانون کے، بغیر کسی اس پہ اپنے جو پاکستان کے اندر جو سیاسی مخالفین ہیں یا جو صحافی ہیں ان کے اوپر مقدمات بنائے جائیں، ان کو گرفتاریاں کی جائیں، تو اس سے پہلے بھی کوئی اچھا رزلٹ نہیں نکلا، تو میرا نہیں خیال کہ اب بھی کوئی اچھا رزلٹ نکلے گا. دیکھیں ہارڈ سٹیٹ میں دو ڈیفینیشنز ہوتی ہیں. ایک تو ہارڈ سٹیٹ اس کو کہا جاتا ہے کہ جو ملک کے ڈپارٹمنٹس فنکشنز کر رہے ہوں، ٹھیک کر رہے ہوں، اور وہ ملک ملٹری اور اکنامک مائٹ کے زور پہ اپنے اہداف حاصل کرے. اس کی امریکہ ایگزامپل ہے، ایک یہ ایگزامپل ہے. پھر ایک ایگزامپل ہے جس طرح نارتھ کوریا ہے، جس طرح چائنا ہے، جس طرح ایران ہے، سب کچھ ہے. ایک ہماری ایگزامپل ہے. یہاں پہ شاید ہارڈ سٹیٹ کو کنفیوز کیا جا رہا ہے کہ جہاں بولنے کی اجازت نہ ہو، جہاں احتجاج کرنے کی اجازت نہ ہو، جہاں پہ بہت زیادہ آپ پہ سختی ہوں، وہاں تک تو ہارڈ سٹیٹ بن گئی بھی ہے. کیا ایفیکیسی آئے گی ڈپارٹمنٹس میں؟ کیا یہ گورنمنٹ کے فنکشنز ہوں گے؟ وہ مجھے کہنے میں تو اور چیز ہے، مجھے ابھی ہوتا نظر نہیں آ رہا. جس ملک میں آپ شوگر مافیا کو کنٹرول نہیں کر سکتے، جس ملک کے اندر آپ ریٹیلر سے ٹیکس نہیں لے سکتے، تو ہارڈ سٹیٹ کہنا آسان ہے، سننے میں اچھا لگتا ہے، لیکن ہارڈ سٹیٹ بننے کے لیے بھی نا بڑے ہارڈ فیصلے لینے پڑتے ہیں. وہ مجھے ابھی تک نظر نہیں آ رہے. دیکھیے میرے خیال میں تو اس کا سفر آلریڈی شروع ہو چکا ہے. جس طرح ہم نے صحافیوں کی گرفتاریاں دیکھی وہ بھی ہوئی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اور بھی جگہوں کے اوپر مثال کے طور پہ پیکا ایکٹ کا جس طرح استعمال کیا جا رہا ہے ہم وہ دیکھ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مطلب بہت سے جو اپوزیشن کے مختلف رہنما ہیں ان کے حوالے سے ان کو اسپیس جو ہے وہ کافی حد تک شرنک ہوتی جا رہی ہے. تو ہارڈ اسٹیٹ کی جانب جو سفر ہے وہ تو رواں دواں ہیں. اب مجھے یہ نہیں پتا کہ اس کا خاکہ جو ہے وہ تیار کیا گیا ہے، اور آنے والے مہینوں کے اندر یا آنے والے سالوں کے اندر جو ہے اور کیا کچھ ہونا ایسا باقی ہے کہ اس کے بعد پاکستان کو جو ہے وہ ہارڈ سٹیٹ کہا جائے گا. میرا خیال میں یہ سفر جو ہے یہ تو کم از کم پچھلے 2, 2.5, 3, 4 بلکہ عمران خان صاحب کے 2018 کے بعد سے جو ہے ہارڈ سٹیٹ بننے کا سفر جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. ہر گزرتا سال جو ہے وہ مزید اس سٹیٹ کو ہارڈ ہی کرتا جا رہا ہے. یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان کو ایک ہارڈ سٹیٹ ہونا چاہیے، اب اس سے مختلف کونوٹیشنز لی جا رہی ہیں. ہارڈ سٹیٹ یہ ہونا کہ جہاں پہ جس کے ذمہ جو ٹیکس ہے وہ ٹیکس وہ ادا کرے، جس کے ذمہ جو آئینی ذمہ داری ہے وہ آئینی ذمہ داری ادا کرے، عدالتیں انصاف کریں. یہاں پہ جو ہے یہ نہ ہو کہ دہشت گردی کر کے گھومتے پھرتے رہیں، ان کو کوئی پکڑنے والا نہ ہو. تو اس زمرے میں یا اس کانٹیکسٹ کے اندر تو یہ ایک بات ہارڈ سٹیٹ وہی ہے. ہر وہ ریاست جو اپنے آئین اور قانون کے مطابق چلتی ہے وہ ہارڈ سٹیٹ ہی ہوتی ہے، قانون کی عملداری ہوتی ہے. دنیا کے کسی بھی ملک میں چلے جائیں، آپ امریکہ میں چلے جائیں، آپ قانون کی خلاف ورزی کریں گے تو کیا قانون آپ کو چھوڑے گا؟ تو وہ پھر آپ کیا کہیں گے کہ وہ ہارڈ سٹیٹ ہے. تو میرے خیال میں اس کو اس کانٹیکسٹ میں لینا چاہیے، اس پیرائے میں لینا چاہیے کہ جو بھی آئین اور قانون کے اندر لکھا ہوا ہے آپ اس کے اوپر عمل درآمد کریں گے، اور عمل درآمد ہوگا تو تب ہی معاملات حل ہوں گے. تو یہ ویسا ایک معاملہ ہے، چاہے ٹیکس کا معاملہ ہو، ٹیکس پے کرنے کی بات ہو، چاہے یہاں پہ انلیگل کوئی اسمگلنگ ہو رہی ہو، یا سیاستدان جو ہیں وہ کوئی ایسا کام کر رہے ہوں جو انہوں نے نہ کرنا ہو. ہارڈ سٹیٹ وہ ہوتی ہے جہاں پہ ہر کوئی اپنے اپنے آئین اور قانون کے تحت اپنی اپنی ذمہ داری ادا کرے اور آئین اور قانون کے دائرے کے اندر رہے. تو یہ تو ایک اچھی بات ہے، ہونا چاہیے جی. ہر کسی کو اپنا جو کردار ہے وہ آئین کے اندر محدود کرنا چاہیے اور آئینی ذمہ داریاں پوری کرنی چاہیے. یہ آپ کا بہت اہم سوال ہے. یہ جو آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے ایک نیا ڈاکٹرائن دیا ہے، ایک نئی سوچ دی ہے، ایک نیا نظریہ دیا ہے، یا ایک ڈاکٹرائن کو آواز دی ہے، ایک سوچ ایک نظریے کو آواز دی ہے. یہ سوچ، یہ نظریہ، ڈاکٹرائن یہ موجود تھا، یہ کہیں نہ کہیں موجود تھا. اس کو صرف ایک طاقتور، ایک
तवाना, एक ज़बरदस्त, एक मजबूत आवाज़ नहीं मिली थी, वो आवाज़ मिल गई। अब हार्ट स्टेट से मुराद कम से कम मैं ये नहीं लेती कि दिस primarily and solely only means the kinetic mode या the kinetic operations। ये हार्ट स्टेट का मुराद इसमें आपकी पॉलिटिकल पॉलिसीज़ भी शामिल हैं, इसमें आपकी गवर्नेंस भी शामिल है, इसमें आपके ऑफ कोर्स जो आपका मिलिट्री वॉरफेयर है वो भी इसमें शामिल हो जाता है। लेकिन ये सब चीज़ों का एक कॉन्ग्लोमरेट है, ये सब चीज़ों का एक आप समझें कि उनका एक कंक्लूजन है कि जिसमें आपकी जो पॉलिटिकल पॉलिसीज़ की खामियां हैं उनको भी दूर करना पड़ेगा, जो आपकी गवर्नेंस की खामियां हैं उनको भी आपको दूर करना पड़ेगा, और जहाँ जहाँ पर फिर आपको काइनेटिक मोड ऑपरेट करने की या इन यूज़ लाने की ज़रूरत पेश आएगी तो आप वहाँ पर भी शामिल करेंगे। जहाँ बात डायलॉग से हो सकती है वहाँ डायलॉग से होगी, लेकिन डायलॉग पे आप कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे बीइंग अ स्टेट। यू वुड sit in the dialogue process with an upper hand, with the position of strength, not with a weakened position। आप एक स्टेट हैं तो ये भी डायलॉग करना भी एक हार्ड स्टेट का हिस्सा होगा कि आपने डायलॉग किन से करना है, किन उमूर पे करना है, किन शराइत पे करना है, अपनी शराइत पे करना है। एक हार्ड स्टेट के तौर पे आपको, एक मजबूत स्टेट के तौर पे आपको अपने आप को मनवाना है। पासपोर्ट देखें, बनवाना बहुत आसान होता था पाकिस्तान का, शनाख्ती कार्ड बनवाना बहुत आसान होता था, चंद 100, चंद 1000, चंद लाख दे लें और रिश्वत दे दें और आपके पासपोर्ट और आपके बन जाते थे शनाख्ती कार्ड। ट्रेस पासिंग आपकी बॉर्डर से बहुत आसान हो जाती थी, वो नहीं रही। आपकी पॉलिटिकल पॉलिसीज़ की, आपकी गवर्नेंस के बहुत फेलियर्स होते थे, जो मिलिशियाज आपकी कायम होती थी, गवर्नेंस के जो इश्यूज़ हैं, जो सोशल इकनॉमिक इश्यूज़ हैं, तो ये सब चीज़ों का एक जो कहते हैं ना कि एक मरबूत सिस्टम, ये जब सारा इन प्लेस आ जाएगा फिर आप हार्ट स्टेट बनेंगे। हार्ट स्टेट से मुराद आप ये मत समझे कि आर्मी चीफ ने आज कह दिया तो अगले ही लम्हे, अगले ही सेकंड, अगले ही घंटे, अगले ही दिन, अगले ही हफ्ते, अगले ही महीने में आप हार्ट स्टेट बन गए, ऐसा नहीं है। दिस इज अ कंटिन्यूअस ऑन गोइंग प्रोसेस। लेकिन इस पे सबको एक पेज पे आना होगा, सियासतदानों को, हुकूमतों को, एस्टैब्लिशमेंट को अपनी अपनी गलतियां समझनी होगी, अवाम को भी, हमें भी एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन के तौर पे, एक रिस्पॉन्सिबल नेशन के तौर पर बिहेव करना पड़ेगा अगेंस्ट टेररिज्म एंड अगेंस्ट एक्सट्रीमिज्म। तो ये सब मिलके जो है एक हार्ट स्टेट बनेंगे। मेरा ख्याल है अभी से हमें इसके सिम्टम्स नज़र आना शुरू हो गए हैं हार्ट स्टेट वाले। जिस तरीके का बलूचिस्तान में हमने देखा है कि उन्होंने महारंग बलोच और दीगर लोगों को गिरफ्तारियाँ की हैं, पहले अवॉइड किया जाता था, रेस्ट्रेंट की जाती थी, लेकिन लगता है ये है कि ये जो जाफराबाद में ट्रेन की हाईजैकिंग हुई और जिस तरह का वहाँ पे बेचारे मासूम लोग मारे गए, उसके बाद एक ज़ीरो टॉलरेंस का फ़ायदा हुआ है। सो अब ये लगता है कि हार्ड स्टेट से वो मीन्स ज़ीरो टॉलरेंस, कि जिन चीज़ों में पहले टॉलरेंस दिखाई जाती थी, सॉफ्ट इमेज कि एक्शन ना लें, ख़वातीन हैं या कोई बुज़ुर्ग हैं या बड़े सियासतदान हैं या बड़े यहाँ पे कुछ इस तरह के पार्टीज़ हैं जो रियासत या हुकूमत या इदारों के ख़िलाफ़ एक्टिव हैं, चलें जी बातचीत कर लेते हैं, मिल लेते हैं, नाराज़ हैं, डलाग कर लेते हैं, कंसेशन देते हैं, फ़ंड दे देते हैं। अब लगता है वो चीज़ें नहीं होंगी, अब थोड़ा सा उनको सख्ती की तरफ जाएंगे कि नहीं अब ज़ीरो टॉलरेंस है। जिस पे भी शक होगा कि वो रियासत के ख़िलाफ़ है या रियासत के मफादात के ख़िलाफ़ जा रहा है तो उसके ख़िलाफ़ एक्शन होगा। प्लस नेबरिंग कंट्रीज़, मेरा ख्याल स्पेशली अफ़गानिस्तान जो है उसके साथ भी मामलात को सख्ती से डील किया जाएगा। और वो लगता है आने वाले दिनों में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान कोई इश्यूज़ मज़ीद सीरियस हो सकते हैं TTP को लेकर। और पाकिस्तान जो है वो तैयार बैठा है कि अब की दफ़ा अगर वहाँ से कोई अटैक आता है और इस अफ़गानिस्तान से, तो उसका जवाब जो है वो वहाँ पे अफ़गानिस्तान को दिया जाएगा। और अभी हमारे मेरे सादिक साहब वहाँ पे गए थे, उसमें काबुल में गए थे उसमें कुछ दिन पहले, तो बताया जा रहा है कि जाफराबाद से रिलेटेड जो राब्ते थे उनके हाईजैकर्स के, वहाँ से जो अफ़गानिस्तान में जो लोग बैठे हुए थे उनके हैंडलर्स, बताया जा रहा है उनके वहाँ पर कैंप भी हैं BLA के, तो वो एविडेंस से उनको पेश किए गए। लिहाजा BLA के जो वहाँ अड्डे हैं या उनके बेस कैंप हैं उन पे भी लगता है, मेरा ख्याल है कोई अटैक्स वगैरह हुकूमत या हमारी रियासत जो है ना वो प्लान कर सकती है। और सोशल मीडिया और दीगर चीज़ों पर भी सख्ती हमें आने वाले दिनों में मज़ीद नज़र आएगी। देखिए, पाकिस्तान बतौर हार्ड स्टेट बनना चाहिए। जो एंटी स्टेट एलिमेंट्स हैं, जो टेररिस्ट हैं, जो खवारिज हैं, और मैं आगे बढ़ूंगा, जो होर्डिंग करते हैं, जो स्मगलिंग में मुलव्विस हैं, और यहाँ तक के जो बिजली चोरी तक में मुलव्विस हैं, बड़े चोर से लेके छोटे चोर तक जो मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं, बिल्कुल हमें हार्ट स्टेट जो है वो बनना होगा। लेकिन हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए
کہ ریاست کی مثال جو ہے وہ ماں کی ہے. ماں جتنی بھی اسٹرکٹ ہو جائے وہ صرف اپنے بچوں کی بہتر پرورش کے لیے اسے اسٹرکٹنس جو ہے وہ شو کرنی ہوتی ہے. تو بہت سے ایسے معاملات ہیں جس میں ریاست کو ہارڈ اسٹیٹ نہیں بلکہ ایک بطور ماں ریاست کا کردار ادا کرنا ہوگا. خصوصاً جو بلوچستان میں جو اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ ہیں, جو کہ خوارج ہیں, جو دہشت گرد ہیں, ان کے خلاف کائنیٹک آپریشن اور زور سے کرنا چاہیے. لیکن ایسے لوگ جو کہ سیاسی دھارے میں شامل ہیں, جو آئین پاکستان کو مانتے ہیں, جو پاکستانی پرچم کو چومتے ہیں, اگر ان کی کوئی ریزرویشنز ہیں, ان کی جینون گریوینسز ہیں, میرے خیال میں بطور ریاست یہاں پہ ہم ہارڈ اسٹیٹ ہم نہیں بن سکتے, نہ ہم افورڈ کر سکتے ہیں. ہمیں انہیں انگیج کرنا چاہیے اور مثبت طریقے سے ایسے انگیج کرنا چاہیے کہ نواز شریف صاحب کو وہ اس کے لیے تیار بھی ہیں. کمیٹی بنائیں, انہیں سربراہ بنائیں, مولانا صاحب کو شامل کریں, بلاول صاحب کو شامل کریں, وہ ڈاکٹر مالک جیسے سیاستدانوں کو بلوچستان میں انگیج کریں. تو یہ معاملات جو ہیں اسٹیٹ کو جو ہے وہ دو پالیسیز اپنانی ہوں گی. ایک آپ نے ہارڈ لائن ان لوگوں کے خلاف لینی ہوگی جو کہ پاکستان کا وجود تسلیم کرنے کے لیے نہیں تیار یا پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں. ایک وہ لوگ ہیں جو کہ تھوڑے بہت ناراض ہیں, جو محرومیت, فار ایگزامپل اگر بلوچستان کی بات ہوئی, ایکس وائل فاٹا جو ہے, ایکس وائل فاٹا سابقہ جو اضلاع ہے فاٹا کے, وہاں پر جو محرومیاں ہیں وہ دور کی جائیں. وہاں پر آپ ہارڈ لائن اسٹیٹ ٹیررسٹوں اور خوارج کے خلاف ہو سکتے ہیں, عوام کے خلاف نہیں. ہم نے کوشش کی ان 4 پروگرامز میں کہ آپ کے سامنے پاکستان کے حالات حاضرہ کے حوالے سے یہ سوالات رکھے جائیں اور پاکستان کے لیڈنگ اوپینین میکرز کا اوپینین آپ کے سامنے رکھا جائے. آپ اس تجزیے سے, اس رائے سے, ان کی خبروں سے ایگری کرتے ہیں یا نہیں, یہ آپ کا حق ہے. لیکن ہمارا مقصد اس پلیٹ فارم سے یہ تھا کہ آپ تک ایک ڈائیورس اوپینین پہنچایا جائے. امید ہے آپ کو یہ سوالات اور ان کے جوابات اور یہ تجزیے اپنے لیے فروٹفل لگے ہوں گے. پروگرام آپ نے دیکھا جی, اس کا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.